ہمارا آل اسلام کا اجماعی عقیدہ ہے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم آخری نبی ہے، اگر ان کے بعد کوئی بندہ کسی کو نبی مانے وہ کافر اور مرتد زندیق اور بے ایمان ہے، اور ایسے بندے سے تعلقات رکھنا ناجائز اور حرام ہے، ایسے بندے کی مصنوعات کو استعمال کرنا ناجائز اور حرام ہے، ان سے رشتے ناطے کرنا ناجائز اور حرام ہے۔ اسی بنیاد پہ آج کل ہمارے علماء نے فتویٰ دیا ہے کہ تحریک انصاف اور عمران خان کو ووٹ دینا حرام ہے۔ بہت سے لوگ کہتے ہیں جی کیوں، میں نے کہا کیوں، تمہیں وجہ سمجھ نہیں آتی؟ اچھا، بعض لوگوں کو بات سمجھ نہیں آئی اور بات کو سمجھے نہیں ہے، وجہ کیا ہے؟ جب علماء نے فتویٰ دیا، عمران خان نے اپنی پریس کانفرنس جاری کر دی، میں حضور صلی اللہ علیہ وسلم کو آخری نبی مانتا ہوں، میں قادیانیوں کافر مانتا ہوں، کہتے ہیں دیکھو عمران خان نے اپنی صفائی پیش کر دی ہے۔ میں نے کہا صفائی اس بات کی ہوتی ہے جو الزام لگا ہو، ہم نے یہ تو نہیں کہا عمران خان مرزائی ہے، ہم نے کہا، ہم نے تو نہیں کہا مرزائی ہے۔ وہ کہتا ہے میں مرزائی نہیں ہوں، ہم نے کب کہا تو مرزائی ہے؟ کہتا ہے میں قادیانیوں کو کافر سمجھتا ہوں، ہم نے کب کہا تو مسلمان سمجھتا ہے؟ ہمارے اعتراض کو تو سمجھو نا۔ میں نے کہا ہمارا الزام یہ نہیں ہے کہ عمران خان قادیانی ہے، ہمارا الزام یہ ہے کہ مسرور مرزا غلام احمد قادیانی کا موجودہ جانشین، وہ کہتا ہے عمران خان نے مجھ سے رابطہ کیا ہے اور مجھے کہا تم مجھے ووٹ دو، میں اسمبلی سے تمہارے حقوق تمہیں دلوا دوں گا۔ عمران خان اس کی تردید نہیں کرتا، وہ کہتا ہے میں آخری نبی حضور کو مانتا ہوں، یہ ہمارا الزام نہیں ہے، ہمارا الزام یہ ہے کہ تو نے مرزائی سے رابطہ کیا ہے، مرزا مسرور سے وعدہ کیا ہے، تو کہہ دے میں نے رابطہ نہیں کیا، مرزا مسرور جھوٹ بولتا ہے، اس کے خلاف عدالت میرٹ دائر کر دے، ہم کہہ دے تم نے صفائی دی ہے، ہمارا الزام اور ہے، تمہاری صفائی اور ہے۔ او جی جس بندے پر اعتراض کیا ہے اس سے صفائی تو مانگو نا۔ میں نے کہا کیا صفائی مانگے؟ کہتے ہیں تم اس سے پوچھو تیری مراد کیا تھی جب تو نے یہ کہا تیرے حقوق دلوائیں گے، تیری مراد کیا تھی؟ میں نے کہا گفتگو نہیں بتاتی، مرزا مسرور سے کہا ووٹ دو، وہ کہتا ہے ہمارا تو ووٹ ہے ہی نہیں، ہمیں تو مسلمان سمجھتے نہیں ہو، ہمارا تو ووٹ ہی نہیں ہے، ہم تمہیں کیا ووٹ دیں گے؟ پھر مسرور کہتا ہے عمران نے مجھ سے رابطہ کیا کہ اسمبلی میں تمہارے حقوق دلوائیں گے، اب بتاؤ وہ کون سا حق ہے جو مرزا مسرور کو پاکستان نے نہیں دیا؟ یہی حق ہے نا۔ وہ کہتا ہے مسلمان ہو، آئین کہتا ہے تو کافر ہے، وہ کہتا ہے مسلمان ہو، پاکستان کا قانون کہتا ہے تو کافر ہے۔ مرزائیت کا مسئلہ اب صرف اسلام کا نہیں ہے، اسلام کا بھی ہے، پاکستان کے آئین کا بھی ہے، اگر ان کو کوئی مسلمان کہتا ہے وہ اسلام کا بھی مجرم ہے، پاکستان کے آئین کا بھی مجرم۔ اب تو دونوں اسی طرح ہے نا، صرف اسلام کا مسئلہ نہیں رہ گیا، یہ اسلام کا ہی مجرم ہے اور پاکستان کے آئین کا بھی، آئین کا بھی مجرم ہے۔ پھر میں نے اس نیمولی صاحب سے کہا، میں نے کہا یار تم ایک بات پہ تمہاری سوئی اٹکی ہے، ساتھ دوسری باتیں بھی دیکھو، اس عمران خان کے ساتھ ہے سلمان خان، اس کا خاص آدمی ہے، وہ کیا کہہ رہا ہے؟ وہ کہتا ہے میں نے قرآن کریم کا مطالعہ کیا تو میں اس نتیجے پر پہنچا الیعوذ باللہ یہ سیکسی کتاب ہے، اور عمران خان کا دایاں بازو، عمران خان نے نہیں کہا تو جھوٹ بکتا ہے، ادھر جیو پر ابرار آیا اور ابرار سے سوال کیا گیا یہ جو مطالبات ہیں کہ دینیات کے فلاں حذف کیا اس کو واپس لایا جائے، اس نے کہا تم اس سے کی بات کرتے ہو؟ میں کہتا ہوں پوری دنیا دینیات کو ختم کرو تاکہ نوجوان کی ٹینشن ختم ہو۔ عمران خان نے تو کوئی تردید نہیں کی ہے، ان کی کمیٹی کا اجلاس ہو رہا ہے، اس میں ایک بندے نے رائے دی کھڑے ہو کے عمران خان کو کہ ایسا کریں جب ہمارا جلسہ ہوتا ہے تو پہلے نعت بھی ہو جائے۔ عمران خان کہتا ہے نعت سے نوجوان بور ہوتے ہیں، بس گانا ہی کافی ہے، تم ایک بات کو روتے ہو باقی باتیں کیوں نہیں دیکھتے؟ ایک آج میں ڈیفنس میں ساتھی تھا، میری اثر کو ملاقات تھی تو مجھے کہنے لگا کہ لوگ کہتے ہیں جی نیا ٹیلنٹ ہے اس کو دیکھنے میں کیا حرج ہے؟ میں نے کہا نیا ٹیلنٹ نہیں ہے، پرانا ٹیلنٹ ہے۔ نہیں سمجھے تسی، میں نے کہا نیا ٹیلنٹ نہیں ہے، پرانا ٹیلنٹ ہے۔ کہتے ہیں کیا مطلب؟ میں نے کہا پہلے 5 سال اسمبلی میں رہ کر نہیں آیا؟ کہتے آیا ہے۔ میں نے کہا کون سا کارنامہ سر انجام دیا ہے؟ یہ پہلی بار تو نہیں جا رہا، اور اس کے ساتھ جو دائیں بائیں وہ دیسی جماعتوں سے ایم این اے ٹوٹ کر آئے ہیں وہ تو پرانے لوگ ہیں، کوئی نئے لوگ تو نہیں ہے، یہ پتہ نہیں کیسی تمہیں غلط فہمی ہے، وہ جی نیا بندہ آزما لینا چاہیے۔ میں نے کہا نیا بندہ نہیں ہے، بعض نام نئے ہیں بندے پرانے ہی ہیں۔ اللہ میں بات سمجھنے کی توفیق عطا فرمائے۔